آخری سوال یہ تھا کہ جو جماعت میں لڑکیاں ہیں کئی دفعہ جب باہر جاتی ہیں جیسے مال میں پھرتی ہیں کہیں اور جاتی ہیں دوپٹے اتار دیتی ہیں صحیح طرح سے حجاب نہیں لیا ہوتا اور جب مسجد میں آتی ہیں صحیح طرح سے حجاب یا لے کے آتی ہیں دوپٹہ تو یہ کیا صحیح میرا تو خیال ہے یہاں بھی صحیح طرح سے نہیں لے کے آتی میں نے اتنی تقریر کی جلسے پہ ہیں سر پہ دوپٹہ لو حجاب لو اس کے بعد میں پوڈیم سے اٹھ کے جب اپنی کرسی پہ بیٹھا ہوں تو چار عورتوں کو تو میں نے دیکھا کم از کم اٹھ کے گئی ہیں ان کے بال پیچھے کھلے ہوئے تھے اور سر پہ دوپٹہ کوئی نہیں تھا ہیں یہ تو لجنا کی شعبہ تربیت کا بھی کام ہے نا صدر صاحب صرف تقریریں نہ کرتی رہنا یہ تربیت والے تقریریں نہ کیا کریں بلکہ دیکھا کریں عملاً کیا ہو رہا ہے اس لیے میں نے کہا ہے کہ تم لوگ جو ہو وقفات نو تم لوگوں نے اپنے آپ پیش کیا ہم نے دنیا کی اصلاح کرنی ہے اپنی اگزامپل سیٹ کرو ایسی کہ تمہیں دیکھ کے لوگوں کو شرم آ جائے ٹھیک ہے اب دیکھتے ہیں تم میں سے کتنی ایسی ہیں جو دوسروں کو شرم دلاتی ہیں ٹھیک ہے تو وہ جو آ جاتی ہیں مسجد چلو اتنا ہی تو حیا ہے نا ان میں کہ مسجد میں آ جاتی ہیں تو دوپٹہ اوڑھ لیتی ہیں کچھ نہ کچھ تو مسجد کا جو سینکٹیٹی تقدس ہے اس کا احترام ہے اگر باہر جاتی ہیں تو باہر بھی ہونا چاہیے یہ دو باتیں نہیں ہونی چاہیے ہیں یہ منافقت نہیں ہونی چاہیے اصل میں تو یہی چیز ہے لیکن آہستہ آہستہ بہرحال عادت پڑ جاتی ہے باہر بھی اگر وہ ایسی پھرتی ہیں اس لیے میں نے منع کیا ہوا ہے صدر لجنا کو بھی کہا ہوا ہے یہاں پتہ نہیں کتنا عمل ہوتا ہے اس پہ کہ جو بشک بہت اچھی پڑھی لکھی ہیں بہت محنت کرنے والی ہیں بہت کام کی ہیں نالجیبل ہیں لیکن اگر ان کا پراپر حجاب وغیرہ نہیں ہوتا تو پھر ان کو کسی بھی جگہ لجنا کی خدمت نہیں دینی ان کو ٹھیک اور مجھے لگتا ہے کہ مجھے اپنی ایک ٹیم بنانی پڑے گی علیحدہ جو چیک کرے گی اب میرا خیال ہے واقفات نو میں سے پک کروں کچھ لڑکیوں کو تو ٹیم بناؤں اپنی ہیں پھر تو مجھے بتایا کرو آ کے کون کیا کرتا ہے ٹھیک ہے چلو تم لوگوں کا اصل کام یہ ہے کہ خلیفہ وقت کی بازو باندھ جاؤ ہاتھ بن جاؤ ہیں اس لیے تم لوگوں کو سب سے بڑا کام یہ ہے وہ بن جاؤ گی تو سمجھو بس میں سمجھوں گا پھر کم از کم کینیڈا ہم نے فتح کر لیا